الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد تدبر القرآن کے سلسلے میں گفتگو چل رہی تھی حضرت حسن بصری رحمہ اللہ جو مشہور تابعی ہیں انہوں نے یہ آیت پڑھی کہ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون یقینا اللہ تعالیٰ تمہیں عدل کا احسان کا اور قرابت داروں کے ساتھ سلوک کا حکم دیتا ہے اور بے حیائی اور برائی اور ظلم و زیادتی سے روکتا ہے وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم یاد کرو سورہ نحل کی آیت ہے عدل کا معنی ہوتا ہے انصاف اور عدل کا معنی اعتدال بھی ہوتا ہے جو انسان کے اوپر واجب حق ہے اس کو ادا کر دینا عدل کہلاتا ہے کسی کا بھی کوئی حق ہو اللہ کا حق ہو بندے کا حق ہو اور اعتدال چاہے وہ عقیدے کا ہو چاہے عمل کا ہو چاہے اخلاق کا ہو ہر طرح کا اعتدال کیا ہے عدل ہے انصاف کے مطابق ہے اور یہ بہت ہی اہم چیز ہے اللہ تعالیٰ نے اسی لیے اس کا حکم دیا ہے کہ ہر چیز میں عدل کو قائم رکھو اور احسان کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی چیز کو اچھی طریقے سے انجام دینا یا کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا عدل کا مطلب ہوتا ہے جتنا کسی کا حق واجب ہے وہ دینا اور احسان کا مطلب ہوتا ہے حق واجب سے کچھ زیادہ دے دینا مثلا آپ نے کسی سے طے کیا کہ بھائی 100 روپے میرا یہ کام کر دو مزدوری اور جب اس نے کام کر لیا تو آپ نے 10-20 روپیہ زیادہ دے دیا تو یہ کیا احسان ہو گیا ایسی کسی کے ساتھ اچھا سلوک اچھے اخلاق سے آپ پیش آتے ہیں تو یہ کیا ہے احسان ہے اور مزید احسان جو ہے اس کا کہا گیا کہ جیسا کہ حدیث میں بیان کیا گیا اس سے مراد اخلاص اور حسن عبادت کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان تعبد اللہ فانک تراہ وان لم تکن تراہ فانہ یراک احسان یہ ہے کہ اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو اور اگر اتنی بلند کیفیت نہیں پیدا ہو پاتی تو کم سے کم اتنا ہی تصور رہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تو اس بلندی کے ساتھ عبادت کرنا کہ اخلاص کے ساتھ بہت اچھی طرح سے عبادت کرنا کیا ہے احسان ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا مطلوب ہے کہ بندہ جو ہے احسان کے درجے تک پہنچے ہر چیز میں جو ہے احسان میں فضل پایا جاتا ہے کہ انسان جو ہے اپنی طرف سے مہربانی کرے جو ہے ایک تو یہ ہے کہ وہ حق ادا کرے اور حق ادا کرنے کے ساتھ اچھا سلوک کرے یہ سب چیزیں کیا ہے احسان داخل ہیں اور ایسے کہا گیا کہ رشتے داروں کو دینا رشتے داروں کو دینا یعنی ان کی مدد کرنا اور ان کی ضرورت پر کام آنا یہ سب چیزیں جو ہے ان کو دینے میں شامل ہیں اور اس کی بڑی تاکید آئی ہے اور بڑی فضیلت بھی آئی ہے کہ جو آدمی کیا ہے چاہتا ہو جو اس کی عمر میں اضافہ ہو اس کی روزی میں برکت ہو تو اس کو چاہیے کہ اپنے رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے تو رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا انہیں دینا دینا یہ کیا ہے اللہ کو بہت مطلوب ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جن میں اللہ تعالیٰ فوری سزا دے دیتا ہے ایک تو کیا ہے رشتے داروں کے ساتھ برائی کرنا اور دوسرے ظلم و زیادتی کرنا یہ دو چیزیں کیا ہیں فوری سزا کا باعث ہے تو رشتے داروں کا اچھا کرنا یہ بہت اللہ کو مطلوب ہے اور ایسے ہی فرمایا کہ بے حیائی کے کاموں سے اللہ تعالیٰ روکتا ہے بے حیائی کے کام جو ہے پوری کی یعنی آدمی کا کسی بھی طریقے بھی ہے مطلب جو ہے جس پردے کا حکم دیا گیا ہے آدمی اس پردے کا اہتمام نہ کرے تو یہ بھی بے حیائی ہے اور زبان سے گندی باتیں جن سے روکا گیا ہے نکالے تو یہ بھی بے حیائی ہے مرد عورت آزادانہ اپنی پردگی کے ساتھ ایک دوسرے سے ملیں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں اور گپ شپ لڑائیں یہ بھی بے حیائی ہے اور اس کے آگے بڑھ کر اگر جو ہے مرد عورت کے ناجائز تعلقات قائم ہو جاتے ہیں تو یہ تو اور بہت بڑی بے حیائی ہے تو ان سب قسم کی بے حیائیوں سے اللہ تعالیٰ روکا ہے ایسے منکر ہر وہ کام جو شریعت کی نگاہ میں گناہ ہے جس سے شریعت نے روکا ہے وہ سارے کام کیا ہے منکر ہے تو اللہ تعالیٰ بے حیائی کے کاموں سے برائی کے کاموں سے اور بغ یعنی ظلم و زیادتی اور کسی کام میں حد سے آگے بڑھ جانا کسی بھی کام میں حد سے آگے جیسے عبادت میں کوئی حد سے آگے بڑھ جائے تو بھی صحیح نہیں ہے
और इबादत में कोताही करे तो भी सही नहीं है। ऐसे जो है किसी का हक जो है आदमी मार ले या किसी के साथ जुर्म ज्यादती करे तो ये सब चीजें क्या है कानून में दाखिल है। और अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह तुम्हें देखो खुसूसी नसीहत कर रहा है ताकि तुम इन बातों को याद रखो और इनसे वाकई नसीहत पकड़ लो। तो ये बहुत ही अहम आयत है और बहुत ज्यादा जो है इस्लाम में मतलूब है किसी पर जुल्म ज्यादती करना और अदल इंसाफ के तकाजे खिलाफ काम करना, हत्ता कि दुश्मन के साथ भी अदल करने का हुक्म दिया गया है कि अगर वो जुल्म करता है तो तुम जुल्म मत करो जो है, उसके साथ इंसाफ ही करो जो है और उसके साथ अगर बेहतर शुरू कर दो तो और अच्छी बात है। कि अल्लाह की तरफ से ये सब बातें मतलूब है तो हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने ये आयत पढ़ी कहा देखो अल्लाह ने इसमें हर भलाई जमा कर दी और हर बुराई को भी जमा कर दिया है एक ही आयत में। अल्लाह ताला ने जब कहा कि अदल और एहसान तो अल्लाह की इताअत फरमा बरदारी की कोई चीज बाकी नहीं रही, सब इसमें आ गई। और जब कहा कि बेहयाई बुराई और जुल्म ज्यादती तो इसमें अल्लाह की नाफरमानी में से कोई चीज जो है बाकी नहीं रही, सबको अल्लाह ताला ने जमा कर दिया है। ये चीजें क्या है अल्लाह ताला के यहाँ बहुत मतलूब है और सलफ जो है इन पे बहुत गहराई के साथ गौर व फिक्र किया करते थे और ऐसे ही नहीं गुजर जाते थे जो है। और जुमा में खतीब लोग इसकी इस आयत की पाबंदी करते हैं हालांकि साबित नहीं है, तो जो चीज साबित नहीं पाबंदी करना जो है चाहे शरीयत में ठीक नहीं है तो लेकिन यह है कि करवा चल पड़ा है तो तमाम लोग सुलबे में पढ़ते हैं, आज पढ़ना जो है इंतजाम करना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित नहीं। और जो है रबी इब्न खुसैम जिनकी हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तारीफ करते हुए फरमाया था कि ए अबू यज़ीद सौराना का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हब्बत था, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको देख लेते तो आपने मोहब्बत करते और मा रायतु इल्ला ज़िक्रतुल मुखबितीन, और जब जब मैं आपको देखता हूँ मुझे मुखबितीन याद आते हैं। मुखबित कहते हैं अल्लाह के हुक्मों के सामने गर्दन झुका देने वाला, अल्लाह के अल्लाह की इबादत में तवाज़ु इख्तियार करने वाला वो क्या है मुखबित है। तो फरमाया कि जब जब मैं आपको देखता हूँ मुझे मुखबितीन याद आ जाते हैं। कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं इनको देख के अल्लाह याद आता है, उनके अखलाक से, उनके हुस्न अमल से, उनकी इबादत, उनकी तकवा और तहारत से जो है इंसान को अल्लाह याद आता है और उनकी भलाइयाँ इंसान के दिलो दिमाग में बैठ जाती हैं। तो हजरत रबी इब्न खुसैम रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता अब्दुल रहमान इब्न अजलान बयान फरमाते हैं कि बिस्तु इंदा रबी इब्न खुसैम रात लैलतिन, एक रात में रबी इब्न खुसैम के पास रुक गया, उनके पास में रात गुजारी तो खाम संदी तो रात में खड़े हुए नमाज पढ़ने के लिए पर मर्रा बिहा दिलाया, तो जब इस आयत पर पहुंचे हसीब लदीन तरह सयाती नदीन आम सारी सवाहुमून सूर्य जातिया की आयत का मतलब यह है कि क्या जिन लोगों ने गुनाह और गलत काम किए हैं उन्होंने ये समझ रखा है कि हम उन्हें उन लोगों की तरह बना कर देंगे जो ईमान लाए उन्होंने कामाल किए कि उन लोगों के साथ बराबर कर देंगे कि उनका जीना मरना यकसा हो जाएगा। बहुत बुरा ये फैसला है जो ये करते हैं। तो कहते हैं कि रात भर इसको पढ़ते रहे, इस आयत को शदीद रोते रहे, क्योंकि इसमें क्या कहा गया कि जिन लोगों ने बुराइयां की हैं यानी जो मतलब ईमान में कोताही है, अमान में कोताही है, कबीरा गुनाहों के मुर्तकिब हैं, सारी बुराइयां करते रहते हैं या कुफ्र और शिर्क में मुब्तला हैं, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जो लोग ईमान में कामिल हैं और आमाले सालेह अंजाम देते हैं उन दोनों का मरना जीना एक साथ हो जाएगा कि मरने के बाद सबको जानवरों के साथ खत्म कर दिया जाएगा और किसी की जजा और सजा नहीं होगी। ये आखिरत और माद की पहली अल्लाह ताला ने दलील के तौर पर पेश किया है, ये तो इंसाफ के तकाजे खिलाफ है कि एक जालिम और बदमाश को और एक नेक और अच्छे और अल्लाह के फरमा बरदार को बराबर कर दिया जाए। ये कैसा मुमकिन कैसे मुमकिन है और ये कैसे हो सकता है कि आखिरत में या दुनिया में भी अगर आप देखेंगे तो दोनों बराबर नहीं है। एक आदमी जो नाफरमान है तो शिर्क करता है या बड़े बड़े गुनाहों में गर्क है, अगर ये दौलत की रेल पेड़ है उसके पास लौड़ी गुलाम खदम हसम सब रहते हैं लेकिन उसका सुकून उड़ा रहता है, उसको हजारों टेंशन और परेशानियाँ और खौफ दामनगीर रहता है,
جبکہ صاحب ایمان کی سب سے بڑی دولت اس کو جو اللہ تعالیٰ اطمینان قلب عطا فرماتا ہے اور ساری دنیا سے نگل کر دیتا ہے, صرف اللہ ہی کا خوف اس کے دل و دماغ میں ہوتا ہے, باقی کائنات میں کسی کا خوف اس کے دل و دماغ میں ہوتا نہیں ہے. تو یہ اطمینان اتنی بڑی دولت ہے, اور وہ لذت کی وہ کیفیت رب سے تعلق اور واسطے کی جو اسے حاصل ہوتی ہے اس کا کوئی بدل نہیں ہے, اور دنیا کی ساری دولت خرچ کر کے بھی اس دلی کیفیت اور اس نعمت کو کوئی حاصل نہیں کر سکتا ہے. تو دنیا میں بھی بہت بڑا فرق ہے, اور آخرت میں تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اگرچہ بظاہر برابر آدمی نظر آتا ہے, لیکن آخرت میں جب ایمان والے بڑے بڑے درجات پر فائز ہوں گے اور اہل جہنم کو جو ہے وہاں لعنتوں کے ڈونگرے برسیں گے اور سخت ترین اذیتوں اور سزاؤں کا سامنا ہوگا, تو اس وقت حقیقت معلوم ہوگی کہ کون جو ہے کامیاب ہے اور کون ناکام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دونوں ہرگز برابر نہیں ہوں گے. اس مضمون کو قرآن میں کئی مقام پر بیان کیا گیا ہے, مطلب یہ ہے کہ بندے غور کریں اور دنیاوی زندگی دھوکہ نہ کھائیں. جو ہے ابھی تنی صاحب کہہ رہے تھے, ایک مولوی صاحب ندوی, انہیں فون کیا کہ بھائی ایک آدمی ہے جو خلیج ریکن ہے, پہلے بہت اچھے حالات میں تھے, اب جو ہے وہ حالات خراب ہو گئے ہیں, تو کہتا ہے کہ ہم ریورس ہونا چاہتے ہیں, مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہے مرتد ہو جائیں گے, غیر مسلم ہو جائیں گے, تو کیا ہم اس کے ذمہ دار ہوں گے؟ ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہوں گے, اس کا ذمہ دار اللہ ہوگا, کیونکہ اس نے اس کو فقیر کر دیا, غریب کر دیا, اور جو اللہ کے نافرمان ہیں ان کو جو ہے ہر دولت ملتی ہے. تو دنیا میں ایسے بھی بے عقل لوگ اور انتہائی خطیہ درجے کی سوچ رکھنے والے لوگ ہیں, وہ اللہ کے سسٹم کو نہیں جانتے ہیں جو سسٹم کائنات اس نے بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا آزمائش کے لیے پیدا کی ہے, اور آزمائش وہ مختار کل ہے, جس طرح چاہے آزمائے, لیکن جہاں تک اگر آپ گہرائی سے غور کریں گے اس کا کوئی بھی فیصلہ حکمت و عدل سے خالی نہیں ہوتا ہے. ہر بات میں حکمت پائی جاتی ہے, ہر بات میں عدل پایا جاتا ہے, لیکن اس کے نظام پر کیا ہے, ایسے سطحی غور کرنے سے بات سمجھ نہیں آئے گی. جب آدمی بہت گہرائی کے ساتھ غور کرے گا اور دیکھے گا کہ دنیا کی تھوڑی تکلیف کے بدلے میں آخرت میں اتنی بڑی بڑی نعمت, اتنا بڑا بڑا ثواب ہے, تو اس کو سمجھ میں آئے گا کہ جو ہے اللہ کا فیصلہ بے شک بڑے عدل و انصاف پہ مبنی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے کافروں کو بڑی بڑی دولت دے کر ان کی بھلائیوں کا بدلہ دنیا میں چکا دیا ہے اور آخرت میں کچھ نہیں ملنے والا ہے. تو یہ بات اصل میں کیا ہے, جب بہت گہرائی کے ساتھ, جب بہت علم و بصیرت کے ساتھ آدمی سوچتا ہے تو سمجھ میں آتی ہے. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ انسان کے اوپر شیطان کیا ہے, ہمیشہ غفلت جاری کر دیتا ہے, یہ سب حکمت کی باتیں سوچنے نہیں دیتا ہے, ہمیشہ برائی کی سوچ پیدا کرتا ہے. اور انسان جب اللہ کے ذکر سے خالی ہوتا ہے اور تو اللہ کی مدد سے بھی خالی ہو جاتا ہے, پھر کیا ہے, شیطان سے قابو پا لیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو دین کی سمجھتا فرمائے, جس تک ہم دنیا میں جیے ایمان پہ, تقویٰ پہ, اللہ اس رسول کی محبت پر جیے, جو ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پہ خاتمہ ہو, اللہ اس رسول کی محبت پہ خاتمہ ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب, وصلی اللہ تعالیٰ نبینا محمد.